بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اکرام امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور دعا ہے اللہ تبارک و تعالی سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے آج کی اس ویڈیو میں ہم عزلاتی تبخیر میدا پہ بات کرنے جا رہے ہیں اس سے پہلے ہم نے آسابی تبخیر میدا پہ بات کی کہ اس میں میدے کے اندر رتوبات بڑھ جاتی ہیں جس سے اس میں تفن پیدا ہو جاتا ہے جس کے نتیجے میں وہاں پہ گیس پیدا ہو جاتی ہے اور تبخیر کی علامت پیدا ہو جاتی ہے اجراتی تبخیر میدہ کے اندر میدے کے اندر خشکی تیزابیت اور کاربن بڑھ جاتی ہے خشک غذائیں کھانے سے کثرت سے کھانے سے مرغ روسٹ مرغ کڑائیاں بھینس کا گوشت گائے کا گوشت تکے کباب پکوڑے سموسے بریانی پلاؤ بینگن دال مسور مسور یخ، ٹھنڈے پانی اور جتنی بھی خشک غذائیں ہیں ان کو کھانے سے میدے کے اندر خشکی کاربن صدا اور تضابیت بڑھ جاتی ہے اور بڑھنے سے کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر تفن پیدا ہو جاتا میدہ گلیز ہو جاتا ہے میدے کے اندر ایک غلازت پیدا ہو جاتی ہے تو جہاں غلازت پیدا ہوگی تفن پیدا ہوگا تو وہاں کیا پیدا ہوگا وہاں سے ایک ایک خمیر پیدا ہوگا اور خمیر سے ایک ہوا گندی پیدا ہوگی اس کو تبخیر کہتے ہیں اب اس کی علامات کیا ہیں علامات اس کی یہ ہیں ایسا مریض جس کو تبخیر میدہ دا ہوگی اس کا پیٹ پھولا ہوا ہوگا پیٹ ایسے کسا ہوا ہوگا اس کے اندر ہوا زیادہ ہوگی پیٹ کے اندر بھوک ایسے بندے کو بار بار لگتی ہے اشتیائے کاظم چونکہ وہ ایسڈ ہوتا ہے اندر تضاب ہوتا ہے تو وہ ایسے اس کو محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اس کی غذا پہلے والی ہضم ہوگی ہے عظم ہوئی نہیں ہوتی بس پڑی ہوتی ہے رد عمل کے طور پہ اس کو بار بار بھوک پیدا ہوتی ہے وہ گدا کھاتا ہے ہضم تو ہوتی نہیں ہے لیکن وہ پھول جاتی ہے اس کے اندر تفن پیدا ہو جاتا ہے اور گیس اس کے اندر پیدا ہوتی ہے ڈکار آتے ہیں ایسے مریض کو کھٹے کھٹے ڈکار آئیں گے بد حضمی کی شکایت ہوگی بے چینی ہوگی اس کے اندر سکون نہیں آئے گا حرکت کرے گا واک کرے گا واک کرنے سے چلنے سے اس کو کچھ سکون محسوس ہوتا ہے اگر پیٹ پہ گرم پانی کی ٹکور کرے کہتے تو اس کو سکون محسوس ہوگا حرارت جس ایس کے اندر پیدا ہوگی تو یہ کوئی بہتری محسوس کرتا ہے ایسے مریض کو یہ بڑا اہم نقطہ اس تبخیر میدہ کے حوالے سے ہے کہ یہ جنسی مریض بن جاتا ہے اس کو تھوڑا سا موقع مل جائے تو یہ جنسی حرکات کرنے لگتا ہے حضراتی تبخیر میدہ کا مریض جنسی پیرا روی کا شکار ہو جاتا ہے غیر شادی شدہ ہے تو اس کو اطلاع بہت زیادہ آئے گا اور اگر شادی شدہ ہے تو کثرت جمع کا مریض بن جائے گا بار بار جمع کرنے کو اس کا دل کرے گا تھوڑا سا موقع ملا طبیعت تھوڑی سی اپسٹ ہوئی تو یہ اس میں جو جذبہ ہے وہ بڑھ جاتا ہے اسی طرح اگر اپنا یہ خیال نہیں کرے گا تو آنتوں کے اندر انقبا پیدا ہو کر قبض کی شکایت اس کو اکثر رہے گی پخانہ اس کو نہیں آئے گا پخانے سود کی شکل میں آئیں گے اس کو ایسے ہی پیشاب سرخ رنگ کا ہوگا غلیز ہوگا گاڑھا ہوگا اجراتی تبخیر امیدہ کے اندر جگر جو ہے اس کے اندر تسکین آ جاتی ہے جگر ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور جگر کا گردوں کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے گردوں کے جو اجراتی ٹیشو ہیں ان کے اندر جو ہے تیزی پیدا ہو جائے گی اور اس کے جو گشائے مخاتی ہیں اس کے اندر سکون پیدا ہو جائے گا گردے پیشاب کو صحیح فلٹر نہیں کریں گے پیشاب گاڑا آئے گا سرخ رنگ کا آئے گا تھوڑا آئے گا گردے خراب بھی ہو سکتے ہیں اس کے اندر آگے کے اسی طرح گیس سے ذریعہ پیدا ہوں گے خیالات عجیب جیب آئیں گے ایک اور اس کی علامہ یہ ہے یہ مریض بڑا تخریب کار اور بڑا جھگڑالو ہوتا ہے کسی کو خاطر میں نہیں لاتا تکبر کا شکار ہوتا اپنے آپ کو سمجھتا ہے پتہ نہیں میں کیا چیز ہوں یہ معالج کے پاس بھی جائے گا تو حکیم نے جو تشخیص کی اسے ایگری نہیں کرے گا کہ اگر نہیں جی مجھے تو کچھ بھی نہیں ہے ایسے سمجھے گا جیسے حکیم کو جھوٹ بول رہا ہے یعنی کسی کی بات کو خاطر میں نہیں لاتا نہ کسی آدمی کو خاطر میں لاتا ہے کہتا جو میں کہہ رہا ہوں یہی ٹھیک ہے باقی سب غلط ہے یہ اس کی علامت بولتا یہ بہت ہے باتیں کیے چلا جائے گا باتیں کیے چلا جائے گا مالج سے رابطہ کرے گا تو کچھ چیز پوچھ کے جائے گا بار بار اس کو فون کرے گا کہے گا جی یہ مجھے بتا دیں سوگی بدام کتنی کھانی ہے پھر فون آئے گا کہ جی سوگی بھگو کے کھانی ہے یا ایسے ہی خشک کھانی ہے پھر فون آ جائے گا کہ سوگی کے دانے کتنے ہونے چاہیے تعداد کتنی ہو پھر پوچھے گا جی یہ کون سی والی سوگی لینی یعنی سوال در سوال کرتا چلا جائے گا باتیں زیادہ کرے گا عمل کام یہ کرتا ہے اگر یہ جی معالج کی ہدایات پہ عمل کر لے تو یہ ٹھیک بھی ہو سکتا ہے لیکن زیادہ ادلاتی مریض عمل نہیں کرتے نہ وہ پرہیز کرتے ہیں نہ معالج کی بتائی ہوئی غذا پر عمل کرتے ایک اور ان کی پہچان بھی ہے یہ ایک معالج پہ ڈیپینڈ نہیں کرتے اعتماد نہیں کرتے آج ایک معالج کے پاس کل کسی دوسرے کے پاس پرسوں کسی تیسرے کے پاس چلتے پھرتے رہتے ہیں ٹھہراؤ نہیں ہوتا ان کی طبیعت کے اندر یہ ذرا میں نے نفسیاتی ٹچ تھوڑا سا دیا ہے کہ نفسیاتی طور پہ یہ مریض اس طرح کے ہوتے ہیں خشک اور سرد موسم جب آئے گا تو اس میں یہ بیمار زیادہ ہو جاتے ہیں گرم موسم میں ان کی طبیعت قدرے بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے اب آ جائیں جی اس کے علاج کی طرف اس کا علاج کیا کرنا ہے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس کو یہ جنسی اس کے جذبات ہیں اس پہ انہیں کہا جائے کہ یہ کنٹرول کرے نمبر دو روٹی کچھ دنوں کے لیے اس کی بند کر دی جائے ایک ہفتے کے لیے روٹی اس کی صدار چیزیں بند کر دی جائیں ناشتے کے اندر اس کو مکھن اور بادام دیا جائے اکیس گری بادام کی رات کو بھگو دیں صبح کو چھیل کے رگڑ لیں اس میں ایک شٹانک مکھن ڈال کے صبح ناشتے میں یہ دیا جائے اس کے بعد دیسی اجوین دو چھٹکی اور پودینہ دو چھٹکی ایک کا پانی میں ابال کے شہر سے میٹھا کر کے یہ کعبہ دیا جائے دوپیر میں شدید بھوک لگے دیسی مرگی کی یخنی یا بکرے کی یخنی دیں یا کدو ٹینڈا، توری پیٹھا گاجر مولی شرجم کسی ایک سبزی میں بکرے کا گوش یا دیسی مرغی ڈال کے دیسی گھی میں بنا کے جس میں کالی مرچ ہلدی ادرک لسن، پیاز اور دیسی گھی ڈالا گیا ہو یہ اس کو چمچ کے ساتھ دیا جائے یہ بات یاد رکھیں کہ شدید بھوک کے بغیر کچھ نہیں دینا ایک بار کھا لینا ہے تو چھے گھنٹے کا وقفہ کم از کم رکھنا ہے شام کو بھوک لگے انہی غذا میں سے پھر دے دیں پھل لینا چاہتا ہے تو آم کھا سکتا ہے کھجور اس کو دی جا سکتی ہے خوبانی یہ لے سکتا ہے یعنی میٹھا پھل کوئی بھی لے سکتا ہے کھٹی اور ٹھنڈی چیزوں سے اس نے خصوصی طور پہ بچنا ہے پیاس لگنے پہ یہ کعوہ پیے ٹھنڈے پانی بالکل نہیں پینے اگر ہماری یہ ہدایات یعنی جو پرہیز بتایا ہے اس پہ جو خوراک بتائی ہے اس پہ اور جو نفسیاتی ہم نے چیزیں بتائی ہیں اس پہ عمل کر لے انشاءاللہ اور عزیز یہ مریض جو ہے مکمل صحت یاب ہو سکتا ہے نماز کی پابندی کرے اچھے ماحول میں رہے اچھے دوستوں کے ساتھ المپ کرے ان سے گپ شپ کرے اپنے آپ کو مصروف رکھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ تبخیر بخیر مکمل طور پہ ٹھیک ہو جاتی ہے اگر یہ توجہ نہیں کرے گا تو درجہ وار یہ بڑھتی چلے جائے گی اور ساری عمر وہ جان نہیں چھوڑتی دعاؤں کی درخواست ہے دعا میں یاد رکھیے گا ڈاکٹر حکیم ظفر علی عباسی عباسی انقلابی مطب صدر بازار کمیر شریف ضلع ساحوال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ